بابر حجة الخدا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة حسن عسكري عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة شيخ الحساب بساعات الليل والنهار ولي المحاسن قائد مناصر الذي أرزق أعطاه فيها طويلة بسم الله الرحمن الرحيم يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور حجة القائم الهي ذكر قبول فرما حاضرین دے گناہ معاف فرما بقیت اللہ جلدی ظہور فرما اس قابل بنا امام دی زیارت تو مشرف ہو بانیان مجالس دے مرحومی دے درجات بلند فرما انہوں نے قبرن کو روشن منور فرما ازاداری مظلوم کربلا دا سلسلہ نسل تک جاری و ساری فرما اللہم صلی علی محمد علی محمد واج دعائیں دی قبولیت واسطے ملک صلوات بلند آواز تعداد زیادہ ہے صلوات دی آواز کمزور ہے کچھ ہی صلوات کوئی تلانی مجلس نہیں حاضری وعدہ وفائی بھائیاں دا حکم ہی آمانا ضروری ہے توڑ تک جڑے حاضر ہو میں عشق دی نماز شروع کر اس در پہ بات نیت دیئے حیثیت دی بات نہیں غور ہے میری گزارش تھی کوئی نا فرعون دے میں خدا ہاں آسیہ بیٹھیا دیئے وہ واحد ہے حاضری میں منڈی پاو دے بس تھوڑا جتنا ذہن حاضر گینا میں مجلس کو مکمل کر ایک تھوڑا حکم میں منے نا ایک بات پھر زندگی باقی میں فرعون دے جو میں خدا ہاں آسیہ بیٹھ جا دیئے عقل دا علاج کر او واحد ہے میری بات حاضر بندے نالے میں تیری منت کر رہا تے واسطے دے وہاں تے ترلے پاواں تے پھر تو بولیں میرا خیال ہے ہوتا کوئی فیدہ نہیں میں اپنی ڈیوٹی کو ڈیوٹی سمجھ دا وہ میری ڈیوٹی ہے یہ بولنا تیری ڈیوٹی ہے چھوڑا جتنا میں ایک آواز دے میں سترہ انہ دے گوش گزار کرا فرعون حدے میں خدا ہاں آسیہ حدیے وہ واحد ہے لا شریک ہے بے مثل ہے ان دی مثال نہیں تو عہد ہے جو میں خدا ہاں اس حق ہے میں ہاں اس حق ہے تو نہیں جوڑا نہیں بلندہ اور کچھ چھٹی ہے اس حق ہے میں ہاں اس حق ہے تو نہیں وہ حق ہے کیوں اس حق ہے میرا خدا وہ ہے جہاں آدم نے خالق کیتا ہے جوڑا حاضر ہے یہ بول پیئے جوڑا غیر حاضر ہے کوئی بات نہیں تو ڈھیر بولے تاوی بین براما بڑی عزت عطا کی تھی تو نہ بولیں بندہ دی کوشش ہے جو سارے تھے مکے ایک کہیں تھے نہیں مکڑے میں قبر دے ہاتھ رکھا بابوزو کھڑا شطر آکھا ایک کہیں تھے نہیں یہ ساری بخشش دا ذریعہ مجلس ہے یہ فیشن نہیں جیسا تاگر ٹور گئے ہیں اسط وسیلے کو لگ گئے ہیں جڑا ساری بخشش دا ذریعہ میں المین دے درمیان کھڑا حقائق بیان کر رہے ہیں نہ لگی چنگی بات تیرا بڑا مقدر میری ڈیوٹی شاملے بات کر رہے ہیں میں نہ ہو سکے یہ ذکر ہو سکے تو نہ ہو سکے یہ ذکر ہو سکے یہ ذکر دا محافظ میرا اللہ ہے بات تھوڑی جتنے گا اسا کہ میں خدا ہاں اسا کہ نہیں
اسے کہ کیوں؟ اسے کہ میرا خدا وہ ہے جیڑا 18,000 جنس دا مالک۔ میں مجلس ایک بندہ چیک کرنا چاہنا جہاں دل چی علی وسدا ہے، آئی مجلس تے حسین چ ہوں میں تے کو علم دا واسطہ دیواں تے قرآن دا واسطہ دیواں، جو واسطہ ہی تو رو پو یا میرے نال بول پو، پر خدا دا نام من سطر تے غور کر۔ اس آخے مننا پوسی میں خدا ہاں، ہر کوئی منے دے تو کیوں نہیں منے دی؟ توڑ تک میں ہر ماتمی دا چہرہ کھڑا دے دا، نہ خوف آئے نہ زبان چ لکنت آئیے نہ جسم چ کپ کپی آئیے، سر بلند کر کے پیا دیے جنہ تے کو خدا مننے ہو بندے ہی تیرے واگے نا جی، میں تو خدا ہے میں تیرے اسے کہ مننا مہربانی اے رسول، مننا پوس نتیجہ لینا اس کے جبرن غور فرمائے۔ میرے واجب الاحترام تشریف لائے میرے سطر تے غور، اس آخ مننا پوسی میرو ریک بھائی، اس آخ جبرن، اس آخ جی میں سمے، اس آخ منے دیا۔ ایک میرا سوال ہے، اس سوال میرا پورا کر پھر میں خدا من۔ اس آخ کیڑا کادو تھی میں، وہ آخ کیڑا، اس آخ تو خدا ہے، اس آخ ہاں، اس آخ بس تو ہے خدا، اتنا ہی میرے سامنے بہ کے زندہ مچھلی پیدا کر میں خدا منے دیا۔ مجلس وچ حاضر ہے میری بات اندے نال ہے، ہن ڈھیر سارے بندے دے ہونٹ نہیں ہلے یا علی واسطے، میں تبھی منت کراں گے تو یا علی یار، میں قبر تے ہاتھ رکھ کے بھی ہدا ہر بندہ یا علی نہیں ہدا، ہن دی وجہ اے ہے ہر بندے دے مقدر وچ علی ہے نہیں، جے نصیب وچ یا علی ہے۔ غور فرمائے، غور، اتنا وقت ہوگا میں لمبی تفسیر پڑھا۔ عزت الویر دا حکم ہے، پچھلے سال بھی میری غیر حاضری ہے، میں نہیں آ سکا کسے مجبوری دیو، اشرے ثانی منڈی بہاؤدین مکھڑا والے میری ڈیوٹی ہے، 15 to 5 تک وہ میری مجبوری ہے، ٹائم وقت دی مجبوری۔ سطر تے غور کرے، اس کے کیا اس کے زندہ مجھے سوچے اس جڑا حاضر ہے میرے لے کے، جڑا غیر حاضر ہے چھٹی ہے، وہ مجلس وچ بیٹھے بسم اللہ سطر دے غور فرمائے، اسے کہ کیا زندہ بچ سوچ وچ پے بھائی، پیدا کرنا تے ہے اللہ دا کم، میں خدا تہاں نہیں، غور ہے بھائی، پیدا بھائی جا سے پیدا کرنا تے ہے اللہ دا کم، بابا جی میں خدا تہاں نہیں، سوال بڑا اوکھا ہے میرے دیکھیں، میرا عزت علی ویر باسی، پھر میں سطر مکمل کرے سا، وہ بھی دعا کرے سن، تو بھی دعا کرے سو، اسے کہ پیدا کرنا اللہ دا کم، میں خدا نہیں، سوال بڑا اوکھا ہے، نگاہ کیتی ہے اسے کہ سوال تا کیتا ہی کوئی مہلتی ہے، وہ جے کو نیندر آ گئی ہوگا مقدر سمجھے سر اٹھا کے پیا دے خدا ہی مہلت منگتا ہے، کوئی بیٹھا ہے یا ٹر گئی ہے مجلس سے، کچھ نہیں ہوندا یا علی آکھن والا، ختم قرآن تو رہندا پیے، ہاتھ بلند کر کے حیدری کمال میں اسے کہ خدا مہلت منگ دے بھائی، اسے کہ تھوڑی جی تنی موقع کتنی موقع، او سامنے ایک کوٹھا اتھائی ہو جائیں گے تے زندہ بچ تھکے دا میدان میں نہیں، ایک لہاڑی سالے نال سفر کرو آنا چھین لیڑے کھٹڑے تو نہ اٹھی جائے، حسین دی قسم غازی دا لنگ، یہ کوئی معجزہ ہے ذکر دا، تاثیر ہی ایسی ہے، دن رات سفر ہے پھر بھی ڈیوٹی ہے، بات تے غور کر، چوڑنا دے کرم ہی اتنے سطر تے غور کر، اسے کے سامنے اللہ کوٹھا یہ کوٹھے تک وجن لے تے زندہ بچ، یقین محکم ہے، توحید تے ایمان ہے، واحد کو واحد سمجھ دی ہے،
ਉਸ਼ਾ ਕੇ ਲਹਜ਼ੇ ਦੀ ਮੋਹਰਤ ਬੈਠਾ ਮੰਗਦੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੈਠਾ ਰਹੇ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਸਿੰਦੀ ਕੋਈ ਬੈਠਾ ਯਾਰ ਮਜਲਿਸ ਚ ਗਰਮੀ ਯਕੀਨਨ ਹੈ ਗੌਰ ਕਰੇ ਉਸ਼ਾ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਛੁੱਟੀ ਚ ਦੇਵਾਂ ਇਹ ਉਜ਼ਰ ਵੀ ਨਾ ਬਾਕੀ ਨਾ ਰਹਾ ਉਹ ਕਿ ਛੁੱਟੀ ਅਲਹਿਦਾ ਬੈਠਾ ਹੁਣ ਨਤੀਜੇ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਤੇ ਆ ਬੈਠੇ ਅਲਹਿਦਾ ਬਾਰਗਾਹੇ ਇਸ ਦੀ ਵਿੱਚ ਇਲਤਜਾ ਬੈਠਾ ਦੁਆ ਦੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਦੇ ਤੂੰ ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਕੋਨੀ ਵੀ ਬੈਠੇ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮੈਂ ਲੁਤਫ ਖੜਾ ਘਿੰਨਾ ਆਪਣੀ ਪੜਾਈ ਦਾ ਤੇ ਗੁਆਵੇ ਨਾਲ ਕੀ ਆਖੇ ਵਾਹਿਦ ਹੈ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ ਤੇ ਮਿਸਲ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰਤ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮਛਲੀ ਦਾ ਪੈਦਾ ਨਾ ਥੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਥੀ ਸਾ ਅੱਜ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਜਾਗ ਮੈਂ ਤਮੈ ਦੇ ਰੱਖੇ ਤੂੰ ਆਪ ਹੱਥ ਪਿੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਵਾਹਦਤ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਬਰੀਲ ਚਾਦਰੀਆ ਦਜਲਾ ਚ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮਛਲੀ ਫਕੇ ਆਹਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਮਾਲ ਮੇਰਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਿਰਾਉਨ ਦੇ ਹੱਥ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਰਹਿਮਾਨ ਫਰਮੈ ਪਤਾ ਹੈ ਦਾਵਾ ਖੁਦਾਈ ਕਰੀਮ ਫਰਮੈ ਪਤਾ ਹੈ ਬਰਾਬਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਹੁਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਫਰਮੈ ਪਤਾ ਹੈ ਜੈ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਖੀ ਅੱਜ ਮਛਲੀ ਗਈ ਬਕੀਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਖੀ ਰਹਿਮਾਨ ਫਰਮਾਏ ਮਛਲੀ ਭੇਜੂ ਦਾ ਕੰਮ ਹਾ ਮੰਗਣਾ ਮੈਦਾ ਕੰਮ ਦੇਵਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਿਗਾਹ ਕਰ ਜੋ ਮੰਗਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਬੈਠ ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਏ ਭੇਜ ਹਾਂ ਸਰ ਬਿਲਮਿਲ ਅੱਬਾ ਅੱਜ ਗਈ ਬੱਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹਿਮਾਨ ਫਰਮਾ ਮਛਲੀ ਫੇਰ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਮੰਗਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਦੇਵਣ ਉਹ ਮੰਗਦਾ ਬੈਠੇ ਮੰਨੀ ਬੈਠੇ ਵਾਹਿਦ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਬੇ ਮਿਸਲ ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਸਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਛਲੀ ਭੇਜ ਮੈਡੋ ਦੇਖ ਮਾਲਕ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹਿਮਾਨ ਫਰਮਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਜਾਣਾ ਆ ਗਈ ਮਛਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਉਸ ਕੇ ਸਵਾਲ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮਛਲੀ ਮਨ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਡਿੱਠੇ ਨਿਗਾਹ ਕੀਤੀ ਇਹ ਵੀ ਮਛਲੀ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਘਬਰਾਈ ਨਹੀਂ ਗੌਰ ਕਰੇ ਮੇਰੀ ਸਤਰ ਤੇ ਘਬਰਾਈ ਨਹੀਂ ਮੁਸਕਰਾ ਪਈ ਇਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਹੇ ਵੀ ਮਛਲੀ ਹੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੀ ਆ ਪੈਦਾ ਤੈਂ ਕੀਤੀ ਏ ਆਹਾ ਕਮਾਲ ਮਿਹਰਬਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਤੈਂ ਹੋ ਸਕੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕੇ ਤੈਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਹੋ ਸਕੇ ਮੈਂ ਠੀਕ ਇਹ ਸਰ ਚਾ ਕੇ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਉਹ ਪੈਦਾ ਤਾਂ ਤੈ ਕੀਤੀ ਏ ਤੇ ਇਹ ਮੰਗਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਸਾ ਕੇ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਆ ਮੰਗਦਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤੋਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਸਾ ਕੇ ਤੇਰੀ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਹੈ ਤਕਫਾ ਤੇ ਮੈਂ ਛੋੜ ਦੇਣਾ ਉਸਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਮਨ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਹਾਂ ਉਸਾ ਕੇ ਠੀਕ ਮਨੇ ਨਹੀਂ ਮਛਲੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਵਾਲ ਪੂਰਾ ਖੁਦਾ ਮੰਨੇ ਨਹੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਤਨਾ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਬਾਕੀ ਬੰਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰੇ ਨਾ ਮਜਲੇ ਸੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਹੋਵਾਂ ਕਿ ਪੈਦਾ ਤੈਂ ਕੀਤੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਉਸ ਅੱਗੇ ਖੁਦਾ ਹੈ ਉਸ ਅੱਗੇ ਹਾਂ ਤੈਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਬਸ ਛੋਟਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਬਾਕੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਮੰਨੇ ਦੀ ਹਾਂ ਤੈਂ ਜੋ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਿਖੇੜਾ ਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਰਹੇ ਬਾਦ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾਵਾ ਖੁਦਾਈ ਹੈ ਪਤਾ ਕੱਖ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖੇ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 18,000 ਜਿਨਸ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹਰ ਜਿਨਸ ਜਾਣਦੇ ਨਰ ਕਿਤਨੇ ਮਾਦਾ ਕਿਤਨੇ ਹਰ ਜਿਨਸ ਦੀ ਬੋਲੀ ਜਾਣਦੇ ਗੌਰ ਕਰ ਫਿਰ ਆਉਣੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾਵਾ ਖੁਦਾਈ ਮੰਗਤਾ ਤਾਂ ਬਣ ਕਿਹੜਾ ਕਰੀ ਮੈਂ ਛੋੜਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਕਿਹੜਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਹਾਦੀ ਕੈਸੇ ਅਦਾ ਕਰ ਬੋਲੋ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਇਹ ਬਰਾਬਰੀ ਵੀ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੰਗਸ ਉਹ ਏਡਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ
اپنے دشمن کو خالی نہیں ولیندا جنہاں دے صدقے کائنات بنائی ہے سنہ دے منن والے منگے تے ولیندا ہے تے بندہ منگے ہی نہیں تے اکھ ملدا بولو سونا پتر ہے شبیر دا حکم ہے تفصیل نہیں میرے لکھے ہوئے کیا کہ سونا پتر ہے شبیر دا علیہ جتنا سونا ہے اتنا پیارا ہے تیری جوانی دی قسم ہے جتنا پیارا ہے اتنا اوکھا ٹورس تو ہے کر دے بانے نہ کر کر بلاچ وڈے قضیے دا نام علی اکبر ہے جتنا اوکھا ٹورس اتنا اکبر اوکھا لتھ ہے جتنا اکبر اوکھا لتھ ہے اتنا پیو لاش تو اوکھا ہے شاباش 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 گرمی ہے کربلا تو شام کو زیادہ نہیں جتنا اوکھا ٹورس اتنا اوکھا لتھ ہے جتنا اوکھا لتھ ہے اتنا پیو لاش تے ڈھیر سارا لمبا مضمون ہے ان کی تفصیل ہی لگی میں وقت کھڑا بچا مینو بھی جلدی ہے عزت والے ویرن بھی جلدی ہے میدان ہی چاہیے سارا حصہ میں چھوڑ دیتا شبیر میدان ہی آئے نگاہ کی تیس ایک فقیرے سارج کا سوادہ کریں دے جڑا حاضر ہوں دے واسطے سترے وین ہکو ہدا کریں دے ہے جوان اے فقیر نہیں اے خضر نبی جا اکبر اللہ دا دیکھ کے نبی فقیر تھی گئی ہاں پیو دکیڑی حالت اس وہ ہے کرنے گئے تو نسل آباد قریب ہے یہ امیر فقیر قریب ہے جوان میں نہیں بیڈا نہیں روندا کیوں نہیں ادے تین نٹھا جو دے کہیں دے جگر تے ٹھیس لگی ہو سی ایک بار کڑ بڑ دا ہو سکے جوان میں نہیں میدہ نہیں روندا کیوں ہے تین نٹھا جو نہیں تیڑا پتھر دے کلے دے نہیں شبیر کھڑا دے میں نہیں نٹھا تین نٹھا ہے شاباش شاباش اتنا جانا ہے جو ازادارہ نگری ہو گا نہیں یہ بخشش ہے ہاں ہاں خدا گواہ ہے میں پہلے آگے کہتے نہیں مکڑی یہ ذکر دا محافظ میرا اللہ ہے قرآن او ہوئے تاثیر وکری ایک کو قرآن ہے جڑا پڑی میری صدر پہ ادھے میں نٹھے شبیر ادھے ایک کو گلے نہ ودا میرے نال نشانیاں ملیں ادھے ملیں اے امیر اے فقیر شبیر نشانی پوچھی فقیر نصیب پہلی نشانی سمند گھوڑے دا سوار تیری جوانی دی قسم ہے غریب آدھا رکاب نہ کے چڑھائیں بے نشانی آدھے گلابی پاک شبیر آدھے میں سفید بدائیے بے نشانی آدھے برکے پھائے ہوئے اس داڑی لاندی پھائی ہے سونا بہوا کربلا دا غریب آدھے برک نال تو چہرہ چھپا ہوئے تینکی میں لٹھے جو داڑی ہائی تو سونے یہاں آدھے لڑکا ودا حملہ سونا ودا کریں اللہ جانے کتنے دی ہیں لیتا ساہا جلے نگاہ پہ یہ سنے پردے جو ہتھ ودا کیا کس پانی شاباش رمانا لے وہ ہے کرنا لے آدھے ہوں دے ہاتھ چو نور دی لائٹ نکلی ہے میں نے زیارت کا شوق ہوئے میں اکھے جاندہ ہاتھ چیڑا سونے اللہ جانے آپ کیڑا سونا ہو سکے وہ ایک کیڑا امیر ہے وہ بندہ جو ایک اکبر دے غمی جہاں بھی ہائے نہیں تھے دے آدھے میں قریب آکے اکھے جوان مدینی آلے محمد دواستہ ایک ہورا رہو تھا یہ برک حجام کو زیارت کرا آدھے جلے مدینی آلے محمد دے نام آئے گھوڑے مرندہ آئے برک چند آئے روند آئی ہاں آدھا راج راج دیکھ ہی دیکھنا لی مدینے رہ گئی ہے جڑی اتھاوی رجب دی ادھرات محمل تو رہ پہ شاباش شاباش ہے کرنا لے تھوڑے بچڑے جیمن اے مجلے سے اتنا ہوں گئی حقیقت دا گریا جڑی تہائے کی تیئے چا خدا گواہ ہے میں مر جا وہاں سترہ نے پڑھا شبیر ادھرس
فقیر دے اللہ جانے مدینے کون راہ دی ہے چپے تے چڑھ کے آدھا راہا نہ بھالے توڑ تک تے دی منت کرے نہ سطر تے غور کر علی اکبر کھڑا پڑ گا شبیر دے بس شکیر دے بس کربلا دے غریب دے میرے رے فقیر بٹھا ہے شبیر دے پھر ویک فقیر بٹھا ہے کربلا دے غریب دے میرا پترے امیر او بندہ جن ہاتھ سینے تے نہیں آیا غریب دے میرا پتر فقیر دے ایڈا جو سونا ہے پیارا نہ ہوئی کربلا دے غریب دے پیارا بن آدین نہ بچدا فقیر دے تو کو حسین شاباش شاباش الحمدللہ شجر آباد ہونی سیدہ دے وہ غریب مایا آرل کے جوان گلے نے ابو امیر پچھو فقیر ہر قدم تے چہرہ دے دے پتر دی لاش تے اوقائے نہ پڑھ گا سر چا کے زانوں تے رکھے برچھی ڈٹھی ہے ذات پائے سلائیے برچھی گہری آئی جگر حلے زمین حلی اللہ دا عرش اللہ ہائے میرا اللہ میں کائنات قربان کر دیواں میں دھیاں بھیڑی دے پردے قربان کر دیواں شبیر پتر دا مہج میں تے ڈٹھے فقیر دو فقیر جھنے قدمان چاہتے گواہیاں نہ دیوا من گیا اے تیرا پترے کربلا دے غریب آدھے ہون کی میں من یاد میدان تو گھن کے پتر دے آنے تک ہر قدم تے دے دایاں تے دی داڑی سے آئی جیڑے ویلے دا پتر دے لاش دے آئے داڑی چنی میرے ڈٹھے یہ چچے تھے گئے چلے شاباش شاباش الحمدللہ وین قبول ہو منی غریب ڈٹھے شبیر آدھے جی پر چھیک کٹ دا اکبر نہیں بچ دا بھین آکھ ہے جو جیندہ ملا اتھائیں بھائی جی پتر نال گل کی تیس اکبر میں تیڑا بڑھڑا پیو تو میرا جوان پترے پتا کہ جو میں سونا شبیر دے اکبر تو زیادہ نہیں غیرت مند حسین سجاد تو زیادہ نہیں اور میں صدق تھی میں تیڑا بڑھڑا پیو تو میرا جوان پترے میرے نال مدد کرا بابا کیڑی رن نہیں حسین اپنی بھائی میرے گل پا میں اپنی بھائی تیری کمر پہنا اکبر آدھے کن دے غریب آدھے وعدہ کرایا جیندا ملے جا آدھے بابا کہن دے نال غریب آدھے تو لتھا ہے مجھے بہنی دروازے تے آئیے کھڑی ہے رو رو کے دیا کپلے دی رہی ہے جیندا ملے لے صدقے صدقے جنہوں شرم آنگیے بندہ وین کرک نہ روئے اکبر آدھے بابا ہر بھین باپنا مقدارے تجھا ویوادہ کر رہے ہو میں ویوادہ کر کے تجھائیں سکنی تو بھین ویزا میں نو برچی کھا گئی ہے اللہ جانے میری بھین جی کیوے مدین ہاتھ کھول بے جانی ہو کیوے مدین بھیو سجم کی ہوئی میں نو رکھیں جوان بچڑے سہی اپیو دے بلچ بھائیں بھائیں شبیر اکبر دا سر موڑے پہ رکھا ہے اپنی بھائیں اکبر بھی کمر بھائیں یا علی کر کے حسین اوکھا اٹھائے تیری جوانی بھی قسمیں منگی کر دعا کہیں بڑھڑے پیو کو جوان کلہیں نچاونا پوئے پیو جیدہ چاوے مویا کلہیں نچاوے بڑھڑے پیو اے جوان بچل ہنگیوں شلوین قبول ہنگی بچلے کو چیانا داریا پاندہ چمدائے قدم زمین آنی چمدیے اکبر تسلیہ دے دینائے بابا مٹھے تلو میرے خیر میں تجھڑ بو شکیر آدھے لال خیمے تھوڑی دورن میری امیڑی دروازے دیائیں کھڑیے اچھا خیمہ تو تھوڑا جتنا دورا یا سار لہن لگیا ہے چہرے پر آنی تم دیا ہے بچنے نو سزا ہے گھر بھلاو پہ غریب ماما لہا ہے خیمہ جو دیکھ یاد کھڑے جنہا ملنے میں نے ہائے اکبر کو آج لگی دے امیر نہ بن غریب بن میں کائنات قربان کر دیاں چھوڑ دی امداد آخری وین جن دے اتے موہر لگی ہوئی ہے تیری جوانی بھی قسمیں حکم دتائی
مضمون کربلا چ وڈے قضیے دا نام اکبر منگی کر دعا بھیڑ دا کھوارا بھرا نہ مرے اللہ نہ کرے کہیں بھیڑ دا کھوارا بھرا مرنے غسل ملدا ہے بھیڑ رونی رانی ہے کلیجہ سنبھالے غسل ملدا ہے بھیڑ رانی ہے کفن ملدا ہے بھیڑ رانی ہے جل میت تیار تھی دیے چار پائی گھر گھنانے اچھا لکھ دے دیانے بھیڑ اتھے جھنیے کو سہنا بھی پہنیے او خدانا بھی بندیے اونے کفن دے نال دپٹے نے باندھ لیے نیے ساریاں بیویاں کو آدھوے میرے برا کو آگو مینے پیوں میں بھائیے اکبر دی چار سالہ بھی بہنے اکبر دی بلسی تے جھڑی ہوئے لو رو کے پیا دیے ایک واری اکھیاں ماتم قبول ہوئی میرے کے پیا دیے چار بھین دے نال کوئی گہا لہائے پردیسی ویرا تیڈا پتھر بکلے جنی مہر کر کے پیا دیے چھئی بیٹیا شام کلا لہائے پردیسی ہائے میرا اللہ جکو شرم آدھی بندہ نہ روے اکبر بیگامی جکو شرم آدھی او بندہ نہ روے دو وینن تے بڑے اوکھے او پردا جنہ تے مہر لگی ہوئی ہے اکبر دی بہن بھرا دے اتے جھڑیے بھرا دا زخم چ میں کتھا ہی زخم اکبر کو بولو کتھا ہی سینے تے بہن بھرا دا زخم چ میں ایو جی اوہن کی تے پردادار بی بیاں جھڑ پئی ہے لو کے پیا دیے دل سکھ دی ہے اکبر ہایو سہرے پہے ہاں ہنا بدے پاسے او جن چڑھے ہاں ہاں دی سغرا بھینا لے ہائے نہیں آدھا میں تم سر جھکا جی بابا نوکرا بڑا رو بیٹھے آخری وین پڑھنا چاہنا میری نوکری ہو گئی اور قیامت پلے لہا بھائی جار اکبر کی بہن بھلا بھی لاش تو جھنی ہے اکبر کی بہن ماتم جو کی گئے سار کے چھوٹی دے بھی چادر جو دھولی ہے علی بی بیا دے معصوم آزرا چادر سنبھار ماتم کر کے بیا دیے ویر جنہ دے ہائیو سفریں مردے یاد نہیں وحدے انا بھینی کو پردے رہن دے کھول بھینی دے وار